محترم بھائی جناب چودھری رازق صاحب چھوٹے عزیز چودھری طیب چودھری حفیظ چودھری سمیر علی ان نشان دے مطابق ایک میاں صاحب نے بڑا پیارا جا بول بسم اللہ جی چودھری حفیظ چودھری سمیر علی ان نشان دے مطابق ایک میاں صاحب نے بڑا پیارا جا بول بسم اللہ جی
فكير دي بتوع الله.
سکے دریاں وانگو مون سکے دریاں وانگو جان ندیم جتنا دی اللہ تا آوازا سدیر صاحب انہاں نے پیچھے نظر کرنے ہیں بندو اوئے مرد بکارے کدے نارے کچن شیر مرے اپنا پٹھوار ساؤنڈ سسٹم اینڈ مووی میکر آئینہ پروگرام لائیو مووی پہ پیش کرنے جناب چودھری آرس صاحب میرے بھائی تیمور شاہد برسالوی صاحب جتنے دوست باپ پروگرام لائیو پہ تکنے سارے نے چاہت کی پیش نظر رکھنے آئے ہیں ملاد کمیٹی جناب چودھری رادک صاحب دیگر انراج جتنے سنگی صاحب تھی سارے سبانہ نے پسا نے مطابق دو چار ایک بول متفرق تھی سرکار نہ کلام با مینی اور با مقصد اسا دنیا دار اپنی نظر نہ تکنے لیکن سرکار نہ کلام با مینی اور با مقصد ہے میرے بھائی جناب محترم انجم محبوب کیانی اور بلہ سواوا جیلم نا جنہاں تلک ہے اوہی پروگرام لائیو پہ تکنے انہیں چاہتوی شامل کرسا جناب چودھری قدیم صاحب سواوا نا تلک انہیں چاہت شامل کرسا سرکار میاں صاحب فرمانے بسم اللہ جی محترم سمیر چیما صاحب چودھری رازق صاحب دیگر انہیں آنے لے مہمان ساتھی سرکار میاں صاحب فرمانے اصلہ نال جنے کی کری ہے اصلہ نال جنے کی کری ہے اصلہ نال جنے کی کری ہے نسلہ تک نہیں بھولے دے بے اصلہ نال جنے کی کری ہے بھولتیا جانا چلے دے بے اصلہ نال جنے کی کری ہے بھولتیا جانا چلے دے
قسمت پانے لکھیا کون بناوے نصیریا
سیدہ یا لی مولا مشکل کشا سرکار ناظران کشی نظر کرسا اس نے بعد رئیس صاحب اور چودھری رازق صاحب